شیخ، سوال اس کے بارے میں تھا کہ میں نے آپ کو جو بتایا کہ ہمارے ذوالفقار بھائی جو ہیں وہ یہ عمران منصور کے ساتھ، تو استاد عبد الرحمن حسن، ابو تیمیہ، ابو ابراہیم حسنین کے ساتھ بیٹھ کے جو ہے مناظرے کے لیے دو دن تیار رہے ہیں بریلویوں کے ساتھ، تو بریلوی جو ہے نہیں آئے اس پہ، تو انہوں نے جو ہے اس پہ کچھ ویڈیو کا رد کیا، تو لوگوں نے کچھ اعتراض کیے ہیں اس کے بارے میں. کچھ لوگوں کا اعتراض تھا کہ یہ مناظرہ وغیرہ جو کیا ہے یہ بچپنا ہے، تو ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے، ایسی اس موضوع پہ خاموش رہنا چاہیے، اختلافی مسئلہ ہے تو اس کو چھوڑ دینا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے بتایا کہ کچھ بریلوی بھائیوں کو اختلاف ہوا اور عمران منصور صاحب جو اپنے الحمد للہ آپ کے بتانے سے معلوم ہوا کہ ایک نوجوان ہیں جو منہج سلف کی اختیار کر کے اور چلنا چاہتے ہیں اور الحمد للہ بات کرتے ہیں صحیح دین کی. اللہ تعالیٰ ہر ایک کو توفیق دے جو قرآن اور سنت کی دعوت دے، اللہ تعالیٰ اس کو اونچا رکھے. ان کی ان سے کسی نے اختلاف کیا اور سب نے مل کر کے طے کیا، بریلی حضرات نے بھی کہا کہ ہم مناظرہ کرنا چاہتے ہیں اپنے علماء کو بناؤ، سردار صاحب اور عبد الرحمن حسن صاحب اور دوسرے لوگ مل کر کے اکٹھا ہوئے. اور آپ نے یہ بھی بتایا کہ پہلے شاید مسٹر سے ہیں پہلے پہلے پتہ نہیں مجھے لگتا بریڈ فورڈ گئے ہیں، پھر بعد میں لندن میں. ہاں تو بریڈ فورڈ میں اکٹھا ہونے کا وعدہ دیا بریلی بھائیوں نے، محبت پر نہیں آئے. کیوں نہیں آئے؟ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، آنا چاہیے اگر حقیقت اور حقیقت میں اسلام کو جاننا چاہتے ہیں اور صحیح اسلام کو، تو سیزن انہیں علماء کے ذریعے سے ہم کو ملا گیا جن کو انہوں نے مناظرے کی کوشش کی تھی، لیکن چونکہ ان کے یہاں دلیل کی اہمیت نہیں ہے اور لوگوں کو دھوکہ دیا جاتا ہے، اس وجہ سے وہ لوگ نہیں آئے. اور یہ الحمد للہ بہت بڑی فتح ہے سلفیت کی اور صحیح دین کی الحمد للہ کہ وہ لوگ ڈر گئے اور مناظرے کے لیے نہیں آئے. دوسرے مرتبہ انہوں نے اعلان کیا کہ ہم لندن میں جمع ہو کے وہاں بھی نہیں آئے. جی بھائیوں کے جمع ہونے پر ذوالفقار حضرت اللہ اور پھر عبد الرحمن حسن حضرت اللہ دوسرے لوگوں کے ہو کر کے مناظرہ کرنے کا جو انہوں نے وعدہ کیا اور وعدہ لیا، جی اس کو لوگوں نے اعتراض کیا کہ شرعی کام نہیں ہے یا صحیح منہج نہیں ہے. جی جی کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ یہ لوگ کس ذہن اور کس دین اور کس مسلک کے آدمی ہیں. ہمارے خیال سے یہ لوگ نہیں ہوں گے، یا تو کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنے کو سلفی کہہ کر کے سلفی کسی کو آگے بڑھنے کی اجازت نہیں دینا چاہتے، یا دیکھ نہیں سکتے حقیقت میں، جی یا تو وہ سلفی ہو یا پھر مخالف یہ سلف ہو اپنے کو، یا تو اخوانی ذہن کا ہو یا جماعت اسلامی کا ذہن کا ہو. یقیناً ایسے ہی لوگ اس طرح بات کی باتیں کر کے لوگوں کو اصل دین سے دور کرنا چاہتے ہیں. اور بڑے تعجب کی بات ہے جیسا کہ آپ نے کہا، کہتے ہیں اختلافی مسائل ہیں. اختلافی مسائل تو اللہ کے وجود میں بھی اختلاف ہے، جو اللہ کے بندے تم خود اخوانی ہو کر کے یا سلفی یا کس قسم کے سلفی ہو کر کے جس قسم کا مناظرے پر اعتراض کرتے ہیں، کیا یہ پسند کرو گے کہ یہ بھی اختلافی مسئلہ ہے؟ کسی کو نہ کہو کچھ اور، ہر ایک حق پر ہے. دین کہاں گیا، چلا گیا پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑے ادبی کہاں چلا گیا کہ آپ کھل کر کے اکیلے ہیں، لیکن پورے کفار مکہ کے درمیان صحیح دین کو لوگوں کے سامنے پیش کر رہے ہیں اور اس کی دعوت دے رہے ہیں. جی اب اگر مناظرے کی بات آئی کہ مناظرہ کرنا غلط ہے، تو ان کا یہ کہنا جہالت پر مبنی بیچارے جاہل ہیں، یا یہ کہ لوگوں کو وہ دھوکہ دینا چاہتے ہیں. قرآن خود مناظرے سے بھرا ہوا ہے الحمد للہ. جی قرآن کریم کی آیتوں کو دیکھیں تو وہاں بھی اللہ تعالیٰ نے مناظرے کیے ہوئے ہیں، مناظرے کی باتیں کہی ہیں، اور ہم مسلمانوں کو اور سلفیین کو سکھایا ہے کہ ان سے جاہل ہم بلتی ہی اکثر ان سے اچھے طریقے سے مناظرہ کرو. اچھے طریقے سے مناظرہ کا طریقہ یہی میں جانے کے لوگ سونا کسی کو برا کہا جائے،
اور دلیل کی بات ہے کہ بھائی تم جو بات کر رہے ہو اس کی صحت کی دلیل کیا ہے اور پھر ہم جو بات کر رہے ہیں اس کی صحت کی دلیل یہ ہے. یہ تو اسلام کا بہت بڑا دعوت اسلام کا بہت بڑا ایک جز ہے. جی اس عقل سے لوگ اس کو کہتے ہیں کہ یہ غیر شرعی یا صحیح منہج سلف یا منہج سلف کے خلاف ہے. بڑے تعجب کی بات ہے. بہرحال ایسی باتیں ہر وقت سننے میں آتی رہتی ہے اور کرتے رہیں گے لوگ. جی لیکن ہماری گزارش ہے, اللہ کا شکر ہے, مجھے بڑی خوشی ہوئی میرے ایک عمران منصور کے بارے میں آپ نے جیسا بتایا. جی عمران معصوم کے بعد عمران منصور دوسرے ہم نے ہمارا تعارف ہو رہا ہے. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو زیادہ سے زیادہ علم حاصل کرنے کی توفیق دے اور ہمارے جو چار بھائی اور جتنے ہیں سلطی الحمد للہ اچھے انداز سے بات آئے لڑنے جھگڑنے کی تو نہیں, صرف دلیل شرط یہ طرح کی مناظرہ ہوگا دلیل کے ذریعے سے, نہ کہیں گاڑی گلوچ کی بات ہوگی, نہ چیخنے کی بات ہوگی, نہ نعرہ بازی کی بات ہوگی. اس طرح کر کے جہاں بھی موقع آئے تیار رہا ہے اور اس موقع پر الحمد للہ خود ان بھائیوں سے احساس یہ ہوگا جو اپنے دو بریلی کہتے ہیں اپنے علماء کو کسان کو بہت بڑھاتے ہیں, ان کو خود احساس یہ ہوگا کہ ہمارے علماء کا موقف اور پوائنٹ بہت کمزور ہے, اس وجہ سے دو دو آگے کر کے وہ سامنے نہیں آئے. اب خطرہ یہ ہے جیسا کہ اس طرح کی عادت ہے کہ وہ دور دور سے گالیاں دیں گے یا لوگوں کو کہیں گے کہ یہ بچے ہیں اور ان کا کیا علم ہے. کوئی بھی ہو, بچہ ہو یا بوڑھا ہو, ایک پرکار سے جو کہ زمین کا حصہ ہے پلاسٹک وغیرہ کے ذریعے سے بنایا گیا ہے, اس سے اگر قرآن پڑھا جا رہا ہے تو کیا قرآن غلط ہے؟ اگر ایک بچہ صحیح کہہ رہا ہے, تھوڑی عمر کا بچہ ہوگا, بڑی عمر کا آدمی ہو, حق بات کہہ رہا ہے, تو اس بات کو قبول کرنا چاہیے. یہی ہے اصل دین. اور اگر اس کو چھوڑ کر کے کہ نہیں بڑے بزرگ ہونے چاہیے, ٹھیک ہے بزرگوں سے علم لیا اور اس علم کو چھوٹے نقل کرنے کے لیے ہمیشہ تیار رہتے تھے اور تیار کرتے تھے, نہ کہ وہ اپنی طرف سے بات لا کر کے بزرگوں کی باتوں کو یا تلق کی باتوں کو غلط کہہ کر کے یا ان کی طرف توجہ نہ کر کے اپنے طور پر کہا کرتے تھے. ہمیشہ یہ رہا ہے کہ چھوٹے بڑوں سے لے کر کے رام نے تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ 17-18 سال میں سفر کے لیے بیٹھ گئے اور الحمد للہ چومکھی چومکھا جہاد کیا انہوں نے, ایک طرف جو ہے شیعہ تھے, ایک طرف رافضہ تھے, ایک طرف کیا نام ہے یہ تھے دشران سکارا تھے, سب کے سر پر جیت کی, سب کے مناظرے کی. یہ سب چیزیں ہیں کس عقل سے اور کس دین سے اور کس علم سے لوگ کہتے ہیں کہ صحیح مناظرہ وہ صحیح بات رہے. بہرحال اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو توفیق دے. آپ بھائی آپ الحمد للہ آپ سے بھی نظر آتا ہے کہ اللہ کے فضل سے زندگی میں آپ کی اور جو ہمیشہ رہا ہے ہمیشہ انبیاء کے ساتھ بھی لوگوں نے خاندیا سے مخالفت کی, بہت عملیہ کو شہید کر دیا, یہ سب ہوتا رہا ستاتے رہا, آپ لوگوں کو کچھ بھی ہوتے غلط کر رہے ہیں آپ لوگ الحمد للہ. تو ہمارا سارا وہ ہے کہ آپ لوگ چلتے رہے, لوگ کہیں غلط بات, ہاں اگر کوئی انہیں تو صحیح بات کہتا تو نہیں گے, لیکن ہمیں صحیح منحل سے دور کرنے کی کوشش کریں گے تو ہم ہزار بار کی بات نہیں کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سب سے تحفظ دے ہماری دعا, اللہ تعالیٰ دعا خود اور تمام بھائیوں کو جی شیخ. اس کے ساتھ تھوڑا سا ایک سوال ہے کہ بس یہ جو اب لوگ کچھ ہمارے اپنے سلفی بھائی جو کہہ رہے ہیں کہ یہ عمران منصور کی جو ہے شہرت بڑھ گئی ہے اس کی وجہ سے, تو اس کی غلطیاں ہیں, اس نے پہلے بھی کوئی کافی غلطیاں کی ہوئی ہیں, اس کے ساتھ کہتے ہیں عبد الرحمن حسن نے بھی کچھ غلطیاں کی ہیں, ان کے ساتھ ذوالفقار کو نہیں بیٹھنا چاہیے تھا, اس کے بارے میں آپ کیا سوچتے ہیں شیخ؟ میں کہوں گا آپ کہیں لکھتے یا نہ کہیں, شاید اس قسم کی بات تو ہمارے خیال سے مکتبہ سرفیہ والے کر رہے ہیں جی, یا ان سے متاثر ہو کر کے, کیونکہ ان کی عادت ہے کسی کا نہیں دیکھ سکتے بیچارے, وہ سمجھتے ہیں کہ بس ہم ہی ہیں, کبھی اللہ کا بھی انکار نہ کر دیا. سبحان اللہ. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کسی اور کو دیکھنے نہیں چاہتے ہم لوگ,
سوالف بنائی ٹھیک ہے فور میں یا سر میں جی آپ ذوالفقار اگر ان کی مدد کے لیے آئے اور ان کے ساتھ بیٹھ کر کے اب کی تعاون آئے تو ذوالفقار نے بہت بڑا نیک کام کیا جی نہیں کیا اور شہرت آپ شہرت کی حسد کرو آپ اللہ تعالیٰ شہرت دے رہا حق میں اور داخل ہے جی بات غلطیاں اگر ہوں تو ہم نوجوان بھائیوں کو یہ کہیں گے کہ آپ غلطیوں کی تیرے دیں اور ہم مجبور کریں گے عمران منصور ہوں عاقب ہوں یا ذوالفقار ہوں یا تو ہم ہر شخص ان شاء اللہ حق کی طرف رجوع کا لیے آپ کو یقین دلاتے ہیں کہ رجوع کریں گے یہ نہیں کہ لوگ باطل پرست ہے کہ اسی پر آگے رہنا کیونکہ ان کا مرض تو نہیں ہو جہاں کہیں دلیل نہیں ہو کہیں ہمارا مسئلہ اور مذہب ہے علم کی طرح تو ہمارے علماء امام بحنیفہ امام شافعی امام مالک امام احمد بن حنبل امام الظاہری امام ابن حجر الحنظلی اس کا یہی طریقہ ہے ہمارا بھی یہی طریقہ ہے الحمد للہ اولئک الذین ھدی اللہ فبہداهم اهتدوا الحمد للہ وہی چیز جو تاریخ کی ہے جن سے پار کے لوگ اس کو غلط کر رہے ہیں عظیم مسئلہ ہمیں بازو بات میں بھائی کی مدد دی پھر اللہ کے دین کی توہین کے لیے خالد دین کی توہین کے لیے جتنے ان کے قرآن کی تاریخ عبد الرحمٰن حسن کی تاریخ سب کی تاریخ ہونی چاہیے اور سب کی تشجیع اور رونق افزائی ہونی چاہیے نہ کہ یہ کہے کہ انہوں نے ان کی شہرت میں اور اضافہ کر دیا شہرت والی تو میرے سامنے نہیں ہے الحمد للہ اچھی سامنے شہرت دے رہی تھا اس کو خوش ہونا چاہیے اگر آپ اصل سلفی اور مانتا دین خالد ہو اور دین خالد کو جزاکم اللہ خیر شیخ، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔